नाज़रीन आदाब। 14 जून 2023 मुताबिक 24 ज़िक़ादा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मंगल को कहा कि रोज़गार मेला शफ़ाफ़ियत और अच्छी हुक्मरानी का सबूत है और ये मुलाजिमतों के भर्ती मेले भारतीय जनता पार्टी की क़यादत वाली कौमी जमहूरी इत्तेहाद यानी NDA हुकूमत की नई शिनाख्त बन गए हैं। मिस्टर मोदी ने यहाँ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सरकारी खिदमात में नई भर्ती के लिए 70,000 से ज्यादा तकर्रुरी नामे तकसीम किए और रोजगार मेले के तहत भर्ती के अमल के बारे में जानकारी दी। उत्तराखंड वक्फ बोर्ड और हज कमेटी के अराकीन ने वजीर आला पुष्कर सिंह धामी से मुलाकात की और उनसे परौला टाउन में मुसलमानों को हिरासा करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा किया, जो कि फिरके वाराना कशीदगी की लपेट में है। वफ्द ने वजीर आला को एक मेमोरेंडम भी सौंपा जिसपे कहा गया कि पहाड़ी शहर में रहने वाले मुसलमान बहुत खौफजदा है। मेमोरेंडम में धामी पर जोर दिया गया कि वो वासुदेव कुटुंबकम यानी दुनिया एक खानदान है और वजीर आज़म नरेंद्र मोदी के सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के नारे के मुताबिक समाज के तबकात के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करें और परौला में कशीदगी फैलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करें। ट्विटर के साबिक CEO जैक डॉर्सी के बयान के बाद मुल्क में सियासी घमासान छिड़ गया है। दरअसल ट्विटर के शरीक बानी डॉर्सी ने हिंदुस्तान के हवाले से सनसनीखेज दावा किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि किसान तहरीक के दौरान ट्विटर को हिंदुस्तान की तरफ से कई अकाउंट्स ब्लॉक करने की सिफारिश की गई थी। जैक डॉर्सी ने दावा किया है कि हिंदुस्तान में किसान तहरीक के दौरान मरकजी हुकूमत की जानिब से उन पर बहुत दबाव डाला गया था। डॉर्सी के मुताबिक हिंदुस्तानी हुकूमत पर तनकीद करने वाले मुतादिद ट्विटर हैंडल्स को ब्लॉक करने को कहा गया था। अब अपोजिशन इस मामले को उठाकर मोदी हुकूमत पर हमलावर है। वहीं हुकूमत ने अब जैक डॉर्सी के इल्जामात पर जवाबी कार्रवाई की है। भारत के वजीर ममलिकत बराए IT राजीव चंद्रशेखर ने ट्वीट किया है कि जैक डॉर्सी के इल्जामात झूठे हैं। डॉर्सी पर भारत के साथ मुतासिबाना और इम्तियाजी सलूक का इल्जाम भी लगाया गया है। कौमी राजधानी दिल्ली में एक तालिबा को हिजाब पहनने की वजह से इम्तिहान में बैठने की इजाज़त नहीं दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक तालिबा का कहना है कि NTA की तरफ से मुनक़िद कराए जा रहे CUET पोस्ट ग्रेजुएट दाखिला इम्तिहान में उसे हिजाब पहनकर इम्तिहान देने से रोक दिया गया। तालिब इल्म की जानिब से NTA की वेबसाइट पर भी शिकायत दर्ज कराई गई है। रिपोर्ट के मुताबिक NTA ने मजहबी लिबास पर किसी किस्म की पाबंदी नहीं लगाई है, ताहम किसी खास मजहब का लिबास पहनने की सूरत में मरकज पर जल्द पहुंचने की हिदायत जरूर दी गई है। ऐसा इसलिए किया गया है ताकि जांच पड़ताल का अमल बर वक्त मुकम्मल हो सके। अवधनामा के जहानुमा सफ़े के मुताबिक यूक्रेन का कहना है कि रूस के ताज़ा फ़ज़ाई हमलों में कई रिहायशी इमारतों को नुकसान पहुंचा है और हलाकतें भी हुई हैं। यूक्रेन में हुक्काम का कहना है कि मंगल की सुबह ताज़ा फ़ज़ाई हमलों में रूस ने वसती यूक्रेनी शहर क्रेविरीह में कई इमारतों को निशाना बनाया, जिसमें हलाक होने के साथ ही मुतअद्दिद अफराद जख्मी भी हुए हैं। ताहम इब्तिदाई तौर पर जानी और माली नुकसान का सही अंदाजा नहीं लगाया जा सका है। एक मकामी अहलकार के मुताबिक रूसी फजाई हमले ने क्रेविरीह शहर में एक 5 मंजिला रिहायशी इमारत समेत कई जगहों को निशाना बनाया, जिससे शदीद नुकसान पहुंचा है और मुमकिन तौर पर लोग मलबे के नीचे दबे हुए हैं। अमरीकी वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन ने कहा है कि तुर्किया के लिए मुनासिब है कि वो नीटो की तौसी में अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करे। मिस्टर ब्लिंकन ने कहा कि हम तवक्को करते हैं कि जुलाई में लिथुआनिया के दारुल हुकूमत विलिनियस में होने वाली नीटो समिट में स्वीडन को बाज़ाब्ता तौर पर नीटो में शामिल कर लिया जाएगा। ब्लिंकन ने अपने इतालवी हममनसब अंतोनियो ताजानी के साथ वाशिंगटन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि वो उम्मीद करते हैं कि जुलाई में लिथुआनिया के दारुल हुकूमत विलिनियस में होने वाली नीटो समिट में स्वीडन को बाज़ाब्ता तौर पर नीटो में शामिल कर लिया जाएगा। इतालवी वजीर खारजा ने स्वीडन की नीटो रुकनियत की हिमायत करने का जिक्र करते हुए कहा कि आइंदा माह के नीटो इजलास में इस पर अमल दरामद मुतवक्के है। तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान दोबारा मुंतखब होने के बाद अपने गैर मुल्की दौरे जारी रखते हुए शुमाली कब्रसी तुर्क जमहूरिया में अपने राब्ते मुकम्मल करने के बाद अपनी अहलिया के साथ अजरबैजान पहुंच गए हैं। वहां उन्होंने सदर इल्हाम अलीएफ और उनकी अहलिया से मुलाकात की। सदर एर्दोगान और उनकी अहलिया के एजाज में मुनक़िद होने वाली तकरीब में कई फनकारों ने प्रोग्राम में हिस्सा लिया। इत्तलाआत के मुताबिक दोनों ममालिक के वफूद के दरमियान मुज़ाकरात होंगे। सदर एर्दोगान सदर इल्हाम बाद में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में खिताब करेंगे।
افغان انسداد منشیات پولیس کے یونٹوں نے جنوبی صوبہ ہلمند میں ڈرگ پروسیسنگ کی 7 لیبارٹریوں کو تباہ کر دیا اور 14 منشیات اسمگلروں کو گرفتار کیا ہے۔ وزارت داخلہ نے منگل کو یہ اطلاع دی۔ وزارت نے ایک بیان میں کہا ہے کہ انٹیلیجنس کی بنیاد پر انسداد منشیات پولیس یونٹوں نے پیر کو مختلف علاقوں میں آپریشن شروع کیا۔ اس کے علاوہ افغان پولیس نے اتوار کو غور اور بغلان صوبوں میں بھی ڈرگ کی 5 لیبارٹریوں کو بھی تباہ کیا۔ پولیس نے بتایا کہ افغان حکام نے غیر قانونی منشیات اور زیر زمین تجارت میں ملوث افراد پر اپنی کارروائیاں تیز کر دی ہیں۔ ورلڈ فوڈ پروگرام اور فاؤ کی مشترکہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جون سے لے کر نومبر تک افغانستان سمیت 22 ممالک کو اشیاء خوردونوش میں شدید قلت کا سامنا کرنا ہوگا۔ اس رپورٹ میں درج ہے کہ رواں سال کے دوران ہونے والی خشک سالی کے نتیجے میں افغانستان کے شمالی، مغربی اور مرکزی علاقوں میں گیہوں کی پیداوار بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ قابل ذکر ہے کہ افغانستان کی آبادی کا ایک بڑا حصہ غذائی قلت اور معاشی کمزوری سے پہلے ہی پریشان ہے اور خشک سالی سے ان کی حالت مزید بگڑ جائے گی۔ ورلڈ فوڈ پروگرام کے ترجمان وحید اللہ امانی نے اس سے پہلے کہا تھا کہ 1.5 کروڑ افغان عوام کو اس وقت شدید غذائی قلت کا سامنا ہے۔ مدھیہ پردیش کی سیاحت، ثقافت اور اوقاف کے وزیر اوشا ٹھاکر اور اتر پردیش کے وزیر سیاحت اور ثقافت جیویر سنگھ نے آج لکھنؤ میں مدھیہ پردیش کے محکمہ سیاحت کے مارکیٹنگ دفتر کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر محترمہ اوشا ٹھاکر نے کہا کہ اتر پردیش کی راجدھانی لکھنؤ میں مدھیہ پردیش کے محکمہ سیاحت کا دفتر کھولنا ایک خوشگوار تجربہ ہے۔ مدھیہ پردیش ملک کا دل ہے جبکہ اتر پردیش اس کی روح ہے۔ دونوں ریاستیں ثقافتی، روحانی، جغرافیائی، زبان، لباس، کھانے پینے اور رہن سہن کے نقطۂ نظر سے 2 حقیقی بھائیوں کی طرح ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک راشٹر شریشٹھ بھارت کے تحت سیاحت کو فروغ دے کر شہریوں کے مابین رابطے کو مزید بڑھایا جا سکتا ہے اور دوریوں کو کم کیا جا سکتا ہے۔ بہوجن سماج پارٹی کی سپریمو مایاوتی نے منگل کو لکھنؤ میں اپنی رہائش گاہ پر ایک بیان جاری کیا کہ آج کل کانگریس اور بی جے پی کے درمیان ہوڑ ہے کہ کون بڑا ہندوتو پرست ہے، جس کی وجہ سے یہ دونوں اپنے آپ کو عبادت میں ماہر ظاہر کر رہے ہیں۔ اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ دوسرے مذاہب کو نظر انداز کیا جا رہا ہے اور یہ آئین کی منشا کے خلاف ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہندوؤں کے علاوہ دیگر مذہب کے لوگ جیسے مسلمان، سکھ، عیسائی، پارسی وغیرہ بھی ہمارے ملک میں رہتے ہیں اور تمام مذہبوں کو انہیں یکساں احترام اور توجہ دینی چاہیے۔ اس کے ساتھ تمام تاریخی مقامات کو بھی محفوظ رکھا جائے کیونکہ آج کل تاریخی مقامات کے ساتھ بھی چھیڑ چھاڑ کی جا رہی ہے۔ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ اکھلیش یادو نے آج لکھنؤ میں سینئر لیڈر الیاس اعظمی کی رہائش گاہ مال ایونیو پہنچ کر ان کے اہل خانہ سے ملاقات کی اور الیاس اعظمی کی موت پر تعزیت کا اظہار کیا۔ مسٹر یادو کے ساتھ سابق کابینہ وزیر مسٹر راجندر چودھری بھی تھے۔ اکھلیش یادو نے الیاس اعظمی کی تصویر پر پھول چڑھا کر انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر مسٹر اعظمی کے بیٹے ارشد اعظمی، شکیل اعظمی، طارق صدیقی، فہیم صدیقی، عادل محمد اور افسر احمد وغیرہ بھی موجود تھے۔ الیاس اعظمی قابل ذکر ہے کہ الیاس اعظمی سن 2004 میں شاہ آباد سے اور 2009 کے انتخابات میں کھیری لوک سبھا سے منتخب ہوئے تھے۔ بلڈ ڈونیشن کے عالمی دن 14 جون سے ایک دن پہلے ڈاکٹر رام منوہر لوہیا انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں نعرہ بازی اور پوسٹر مقابلے کا انعقاد کیا گیا اور 1090 چوراہے پر ایک کینڈل مارچ بھی نکالا گیا۔ نعرے اور پوسٹر مقابلے میں لوہیا انسٹی ٹیوٹ کے طلباء اور طالبات نے حصہ لیا، جس میں روہن اور مانیہ نے پہلی پوزیشن اور ششانک شیکھر، سنجنا اور پرگیا گپتا اور پشپا نے بالترتیب دوسری اور تیسری پوزیشن حاصل کی۔ ان لڑکوں اور لڑکیوں نے زندگی میں خون کی اہمیت کو بڑے دلچسپ انداز میں بیان کیا۔ ڈاکٹر ہیرا لال نے کہا کہ 14 جون کو خون عطیہ کرنے کا عالمی دن منایا جاتا ہے۔ یہ دن معروف سائنسدان ڈاکٹر کارل لینڈ کی یاد کے لیے وقف ہے۔ وجے یادو عرف آنند، جس نے سنجیو مہیشوری عرف جیوا کو عدالت میں قتل کیا تھا، کاٹمنڈو میں ہی اسے سپاری دی گئی تھی۔ اسلم نامی شخص نے بتایا تھا کہ اس کے بھائی عاطف کی کئی بار اسے توہین کی ہے، اس لیے اسے مار دو، اس کے لیے 20 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ شوٹر وجے نے یہ بیان اس وقت دیا جب وہ KGMU میں داخل تھا۔ اس کے بیان کی ویڈیو پیر کو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی۔ پولیس افسران اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وجے کے اس بیان کی بنیاد پر اسلم اور وجے کو ہتھیار دینے والے کی تلاش جاری ہے۔ 7 جون کو جیوا کو عدالت کے احاطے میں فلمی انداز میں سر عام گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا تھا اور ملزم وجے یادو کو موقع پر ہی پکڑ لیا گیا تھا۔ اس سے پہلے اس نے اشرف کو سازشی قرار دیا تھا، پھر کچھ دیر بعد ہی اسلم کا نام بتایا۔ اسلم کون ہے؟ اس حوالے سے انہوں نے صرف اتنا کہا کہ انہیں بھائی عاطف کی توہین کا بدلہ لینا ہے۔ وہ اسلم کے بارے میں اس سے زیادہ کچھ نہیں بتا سکتا۔ تب سے اسلم کی تلاش جاری ہے، تاہم اس کے بارے میں پولیس کو ابھی تک کوئی معلومات نہیں حاصل ہو سکی ہیں۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔